بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن اینڈ بیوٹی. ویورز کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے, خوش ہوں گے, اور ہماری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں, آپ لوگ جہاں بھی رہیں خوش رہیں. تو آج عید چاند رات کے اوپر میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں ہیئر کٹ ڈیزائننگ, ہیئر کٹ سٹائل, تاکہ آپ لوگ اپنے پارلر سے ہیئر کٹ کی کٹنگ کروا سکیں. تو اینڈ تک ویڈیو لازمی بات کیجیے گا, بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو ہے گرلز کے لیے, لیڈیز کے لیے. امید کرتے ہیں آپ لوگوں کو ڈیزائننگ ضرور پسند آئے گی. ہم ایڈوانس میں آپ لوگوں کو عید مبارک کہتے ہیں اور آپ لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں آپ لوگوں کی عید بہت اچھی گزرے, خوشی خوشی سے عید منائیں, اللہ ہر ایک کو تندرستی دے, صحت دے. تو ویورز اپنی خوشی میں ہمیں یاد رکھیے گا, ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجیے گا, لائک کر دیجیے گا. آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے, کائنڈلی سپورٹ کیجیے گا چینل کو. تو عید میں اگلی ویڈیو کے نئی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں, اپنی بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.